बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी को भी तरक्याती स्कीमों का कोटा मिल चुका है। पंजाब काबीना ने मंजूरी दे दी है। पीपल्स पार्टी और नून लीगी मेंबरान असेंबली की सिफारिशा करदा स्कीमें तरक्याती बजट में शामिल की हैं। दोनों जमातों के अरकान की सिफारिशात पर 3212 नए तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दे दी गई है। नए तरक्याती स्कीमों के लिए 77 अरब रुपए का फंड भी मंजूर कर लिया गया है। इस बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन रजा, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की कैबिनेट के होने वाले इजलास में बाकायदा तौर पे 3212 से ज़ायद तरक्याती स्कीमों की बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। ये नई तरक्याती स्कीमें हैं जिसको सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल कर लिया गया है। और जो सालाना तरक्याती प्रोग्राम था 2024-25 का, उसमें कुल बजट में 80 अरब रुपए SDGs के मद में रखे गए थे, स्पेशल डेवलपमेंट गोल्स की मद में। उससे 77 अरब रुपए निकालकर नई तरक्याती स्कीमों को बाकायदा टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट की मद में जारी किए गए हैं। और यूँ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो कोटा मांगा था तरक्याती स्कीमों का, कि जहां पर मेंबरान सूबाई और कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिन्होंने पोजीशन अक्सरियत हासिल की और उनकी पोजीशन है, उनकी ये डिमांड थी कि उन हलकों के लिए तरक्याती स्कीमें दी जाएँ, जिसके लिए बाकायदा तौर पर वज़ीर आला ऑफिस की जानिब से तरक्याती स्कीमों की डिमांड की गई। और उन्होंने बाकायदा जो मेंबरान असम्बली हैं उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे अप्रूवल के बाद जो है बाकायदा तौर पे वज़ीर आला ऑफिस में जमा करवाई गई। और 3212 तरक्याती स्कीमों में 450 से ज़ायद तरक्याती स्कीमें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, जिन्होंने दी, जिसमें मुल्तान, बहावलपुर, रावलपिंडी के डिवीज़न शामिल हैं, जिनके लिए बाकायदा तौर पे जो है वो फ़ंड की मंजूरी दी गई है। और अब बाकायदा तौर पे सूबाई कैबिनेट के होने वाले इजलास में बाकायदा उन्होंने जो है फ़ंड्स की इजरा की भी मंजूरी दे दी गई है। यूँ अगर देखा जाए तो लाहौर में भी 308 तरक्याती स्कीमों के लिए 6 अरब 87 करोड़ रुपए के फंड्स का इजरा किया गया है। और बहावलपुर में 324 तरक्याती स्कीमें शामिल की गई हैं, जिसमें 11 अरब 40 करोड़ रुपए के फंड शामिल किए गए हैं। डेरा गाजी खान में 278 तरक्याती स्कीमें नई शामिल की गई हैं, जिसके लिए 8 अरब 10 करोड़ रुपए के फंड शामिल किए गए हैं। फैसलाबाद डिवीज़न के लिए 306 तरक्याती स्कीमों के लिए लगभग 6 अरब रुपए के फंड जो हैं उसकी मंजूरी दी गई है। गुजरांवाला डिवीज़न के लिए 385 तरक्याती स्कीमों के लिए 9.5 अरब रुपए से ज़ायद के फंड की मंजूरी दी गई है। गुजरात के लिए 155 तरक्याती स्कीमें, जिसके लिए 6 अरब 43 करोड़ रुपए से ज़ायद के फंड मंजूर किए गए हैं। लाहौर में 308 तरक्याती स्कीमें नई शामिल की गई हैं, जिसके लिए बाकायदा तौर पे तकरीबन 6 अरब 87 करोड़ रुपए से ज़ायद के फंड की मंजूरी दे दी गई है। पूरे पंजाब के तकरीबन 10 डिवीजन्स में जो है तरक्याती स्कीमें शामिल की गई हैं। और बाकायदा तौर पे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को जो तमाम स्कीमें जो वज़ीर आला ऑफिस में पहले जमा की गई थी मौसूली, और उसके बाद जो है महकमा PND और महकमा बल्दियात को ये स्कीमें भिजवाई गई। उन्होंने थ्रू प्रोसेस जो है वो उसकी अप्रूवल के बाद बाकायदा पंजाब कैबिनेट से मंजूरी ली है, जिसके बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। और यूँ नई तरक्याती स्कीमें जो है कुछ ही ये कहा जा सकता है कि कुछ ही दिनों में बाकायदा इस पर काम भी शुरू हो जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया हसन आपका। हुकूमत का 5 IBP से मुआहदे मनसूख करना खुशाइंद है। अवाम को मुआहदे मनसूख होने का रिलीफ फौरी मिलना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि अवाम के लिए जागीरदारों को कुर्बानी देना होगी। गैस और बिजली के बिलों पर फिक्स टैक्सेस को ख़त्म करना चाहिए। मुल्क की मैशत तोड़ने वालों को सामने लाना चाहिए। एक दूसरे को नवाजने का सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। हमारी एहतजाजी तहरीक जारी है, हुकूमत पर प्रेशर बरकरार रखेंगे। जो है वो मुरब्बों की और सैकड़ों एकड़ की ज़मीन रखने वाले लोग एक पाई भी नहीं देते, और छोटे किसान के ऊपर सारी बुराई डाल दी जाती है। तो इसलिए जागीरदारों पर टैक्स लगाएं, और तनख्वाहदार लोगों का जो ये इस साल का ख़ास तौर पर जालिमाना टैक्स में इजाफा था इस पूरे टैरिफ का, उसको वापस लेना चाहिए। और ये बिल्कुल जायज़ मुतालबे हैं कि तनख्वाहदार लोगों का तो आपने रखा हुआ है 400 अरब रुपए से ज़्यादा का, और जागीरदारों के ऊपर टैक्स ही नहीं लगा रहे। ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जो पेट्रोल की लेवी है, जो 60 रुपये इजाफी हर लीटर के ऊपर आप पाकिस्तानी कौम से वसूल कर रहे हैं, इसको वापस मिलना चाहिए, लेना चाहिए इस लेवी को। ये नाजायज़ है, जालिमाना है। और बिजली के बिलों में जो आड़े टेढ़े इन्होंने टैक्स लगाए हुए हैं,
جس کی کوئی لاجک بھی نہیں ہوتی, فردر ٹیکس, ادر ٹیکس, فکس ٹیکس, فلاں ٹیکس, ٹی وی ٹیکس. اور کراچی میں تو ہمارے جو میئر ہیں انہوں نے میونسپلٹی کا بھی ٹیکس ڈال دیا ہے, تو اس کو ختم کیا جائے. اور یہ فکس ٹیکس کیا بلا ہے, یہ جو 1000 روپے بجلی کے بلوں میں لگا کر دیا جا رہا ہے, گیس کے بلوں میں بھی اور بجلی کے بلوں میں بھی, یہ بھی قابل قبول نہیں. اب آپ کو بتائیں کہ جعلی عدالتی ریمانڈ فارم جمع کرانے پر سب انسپیکٹر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. کہانہ انویسٹیگیشن ونگ کے سب انسپیکٹر محمد نواز عظیم کے خلاف تھانہ نصیر آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. پولیس نے اندراج مقدمہ کے بعد مزید قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں مدثر حسین سے. جی مدثر, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, جعلی عدالتی ریمانڈ فارم جمع کروانے پر سب انسپیکٹر کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا ہے. کہانہ انویسٹیگیشن ونگ کے سب انسپیکٹر محمد نواز عظیم کے خلاف تھانہ نصیر آباد میں یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے. مقدمہ جعلی عدالتی ریمانڈ بنانے پر جو ہے وہ درج کیا گیا ہے. پولیس نے اندراج مقدمہ کے بعد مزید قانونی کارروائی کا جو ہے وہ آغاز کر دی. اس وجہ سے پولیس کا کہنا ہے کہ قانونی کارروائی جو ہے وہ سب انسپیکٹر کے خلاف جو ہے وہ جعلی عدالتی ریمانڈ فارم جمع کروانے پر جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے. تو اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے مدثر, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اب آپ کو بتائیں کہ وزارت مذہبی امور نے غیر مسلم طلبہ کے لیے تعلیمی وظائف کا اعلان کر دیا ہے. رواں مالی سال کی تعلیمی وظائف کی درخواستیں ویب سائٹ پر آن لائن جمع ہوں گی. ترجمان مذہبی امور کا کہنا تھا کہ رواں مالی سال غیر مسلم طلبہ کے وظائف کے لیے 60 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزارت مذہبی امور نے غیر مسلم طلبہ کے لیے تعلیمی وظائف کا اعلان کر دیا ہے. رواں مالی سال کے تعلیمی وظائف کی درخواستیں ویب سائٹ پر آن لائن جمع ہوں گی. ترجمان مذہبی امور کا کہنا تھا کہ رواں مالی سال غیر مسلم طلبہ کے وظائف کے لیے ملیں گے. اب آپ کو بتائیں, وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام گلی محلوں میں سیوریج اور واٹر سپلائی کے کاموں کے لیے فنڈز مختص کر دیے گئے. رواں مالی سال میں 6 زونز کے لیے فنڈز رکھے گئے ہیں. 3 زونز میں کام دوسرے مرحلے میں کیا جائے گا. رپورٹ دیکھیے. لاہور کی 2 لاکھ گلیوں اور محلوں میں ترقیاتی کاموں کا منصوبہ. واٹر سپلائی اور سیوریج کی نئی پائپ لائنیں بچھائی جائیں گی. پنجاب حکومت نے بجٹ میں کثیر رقم مختص کر دی. رواں مالی سال میں واسا کے ہر زون کے لیے علیحدہ بجٹ مختص کیا گیا. شہر کے مختلف زونز میں سیوریج اور واٹر سپلائی کے لیے مجموعی طور پر 78 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت واسا اور دیگر اداروں کے لیے فنڈز کی ایلوکیشن کر دی گئی. رواں مالی سال میں 6 زونز کے لیے فنڈز مختص کر دیے گئے. نشتر ٹاؤن زون 1 اور 2 کے لیے 8 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. رواں سال دونوں زونز کے لیے فیکس 1 ارب 55 کروڑ روپے جاری ہوں گے. گنج بخش زون کے لیے 4 ارب 70 کروڑ کا تخمینہ. رواں سال 90 کروڑ روپے ملیں گے. سمن آباد زون کے لیے 3 ارب 5 کروڑ مختص. رواں سال 60 کروڑ روپے دیے جائیں گے. شاہدرہ, کوٹ عبد المالک اور راوی کے علاقے بھی 2 زونز میں تقسیم. راوی زون 1 کے لیے 7 ارب 80 کروڑ مختص. 1 ارب 50 کروڑ روپے کا اجرا ہوگا. زون 2 کے لیے 7 ارب روپے مختص. رواں سال 1 ارب 33 کروڑ روپے ملیں گے. گلبرگ زون کے لیے 1 ارب 20 کروڑ کا تخمینہ. رواں مالی سال 25 کروڑ روپے جاری ہوں گے. وہگا, عزیز بھٹی اور علامہ اقبال زونز میں ترقیاتی کام دوسرے مرحلے میں کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا طالبات کی خواہش پر ٹیب اور ای بائکس دینے کا اعلان کیا ہے. وزیر اعلیٰ نے وومن ورچوئل اسٹیشن, پنک بٹن اور سیفٹی ایپ کے بارے میں طالبات کو آگاہ کیا ہے. دیکھیے حسن رزاق رپورٹ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے تنظیم بیداری کے وفد کی ملاقات. وزیر اعلیٰ نے اسپیشل طالبہ کو اپنے قریب بٹھایا اور اظہار شفقت کیا. بیداری کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر امبرین عجائب نے بیداری کی خدمات کے بارے میں بریفنگ دی, جبکہ طالبات نے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا. گرلز اسکولوں میں ہراسانی کے سد باب کے لیے خصوصی کمیٹیاں بنانے کا اصولی فیصلہ. پنجاب کے اسکولوں میں گرلز کا عالمی دن منانے پر بھی اتفاق کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شرکاء کو سی ایم اسکول میل پروگرام کی تفصیل بتائی. ویمن ورچوئل اسٹیشن, پنک بٹن اور سیفٹی ایپ کے بارے میں بھی آگاہ کیا. مریم نواز کا کہنا ہے پنجاب کے طلبہ کے لیے اسکالرشپ, لیپ ٹاپ, ای بائکس سمیت دیگر پروجیکٹس لا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ نے طالبات کے ساتھ تصاویر بھی بنوائیں. طالبات کا کہنا تھا آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, اللہ آپ کو مزید کامیابیوں سے نوازے. ملاقات میں وزیر اطلاعات و ثقافت عظمہ زاہد بخاری, ایم پی اے ثانیہ عاشق, چیف سیکرٹری اور دیگر حکام بھی موجود تھے. حسن رضا, لاہور نیوز.
دنیا بھر میں آج مینٹل ہیلتھ ڈے منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد دماغی امراض کی روک تھام کرنا ہے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں نفسیاتی مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ محمد بلال کی رپورٹ دیکھیے۔ دنیا بھر میں ہر سال 10 اکتوبر کو مینٹل ہیلتھ ڈے منایا جاتا ہے۔ پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی کے مطابق ملک بھر میں ذہنی اور نفسیاتی امراض میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر میں 30% آبادی کسی نہ کسی نفسیاتی یا ذہنی مرض کا شکار ہے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا کہنا ہے کہ ذہنی امراض کی روک تھام کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آج 10 اکتوبر ہے اور آج پوری دنیا میں جو ذہنی بیمار مریض ہیں ان کا دن منایا جا رہا ہے، اور آج کے دن کی مناسبت سے ہم نے پورے صوبے میں جہاں جہاں ہمارے سائیکیٹری کے پروفیسرز ہیں، ڈپارٹمنٹس ہیں، انسٹیٹیوٹس ہیں، وہاں پہ آج کے حوالے سے سیمینار کیا جا رہا ہے، اور گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے وہ بھی مریم کی قیادت میں پورے صوبے میں جو ذہنی امراض کے مریض ہیں ان کے لیے علاج معالجے کی سہولت بہتر کر رہی ہے، ادویات کی فراہمی بہتر کر رہی ہے۔ ہم نے مینٹل انسٹیٹیوٹ کو اپنے پچھلے دور میں ایک 100 بیڈ کی ایمرجنسی بنائی تھی، اور اس کے بعد اب ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ہم ڈوینل ہیڈ کوارٹرز پہ ان سینٹرز کا قیام کریں۔ طبی ماہرین کے مطابق مہنگائی اور بے روزگاری ذہنی امراض کی بنیادی وجہ ہیں۔ ذہنی بیماریوں کے حوالے سے عوام میں آگہی بہت ضروری ہے۔ اپنا انوائرمنٹ ماحول اچھا کرنا پڑے گا، ہمیں ان کے ساتھ جو بھی مینٹل سٹریس میں ہیں لوگ ان کا سٹریس ختم کرنا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا علاج بہتر سے بہتر کریں تاکہ وہ اپنے ماحول میں دوبارہ سے اپنے گھروں میں واپس چلے جائیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ملک میں 33% لوگ ذہنی پریشانی اور ڈپریشن، 4% لوگ وہم، جبکہ 3% لوگ بیجا خوف کی بیماری میں مبتلا ہیں۔ کیمرامین بابر کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔ مہنگائی، بے روزگاری اور لاقانونیت جیسے عوامل ذہنی صحت کے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ 8 کروڑ شہری مختلف ذہنی امراض میں مبتلا ہیں۔ اس حوالے سے صورتحال سنگین ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ ذہنی صحت کے عالمی دن پر سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیے۔ ماضی قریب تک میرے پیارے ملک میں زندگی اگر اپنے تمام رنگوں کے ساتھ نہیں تو بیشتر رنگوں کے ساتھ ضرور نظر آیا کرتی تھی، لیکن آج اس ملک کے ہر 8 افراد میں سے ایک فرد کسی نہ کسی ذہنی مرض میں مبتلا ہو چکا ہے۔ اس منزل تک پہنچنے کے لیے ہمارے حکمرانوں نے دن رات محنت کی ہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج لاقانونیت، سرکاری اداروں کی چیرہ دستیوں اور بے تحاشا مہنگائی نے شہریوں کی مسکراہٹیں ہی چھین لی ہیں۔ مین کازز کی اگر ہم بات کریں تو فائنینشیل ایسپیکٹ جو ہے وہ بہت زیادہ اس میں ہے۔ ڈومیسٹک وائلنس کی اگر آپ بات کریں، سائیکولوجیکل ایشوز بہت زیادہ ہیں، ایڈکشن کے بہت سارے مسائل ہیں، سبسٹانس یوز ڈس آرڈر کی شرح بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو یہ فیکٹرز ہیں جو لوگوں کو نفسیاتی امراض کا شکار کرنے کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ خود وزارت صحت کی طرف سے قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے والے اپنے ہی اعداد و شمار کے مطابق ملک میں 8 کروڑ کے قریب افراد مختلف ذہنی امراض کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس صورتحال کے اثرات آج ہمارے معاشرے میں نمایاں طور پر نظر آتے ہیں۔ ان حالات کی ایک وجہ خود ہمارے اپنے رویوں کو بھی قرار دیا جا سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے لائف سٹائل کو سمپل رکھیں۔ یہ ہے کہ اگر آپ بہت زیادہ چیزوں کی خواہش میں نہیں جائیں گے تو آپ بہت زیادہ ان چیزوں کے پیچھے بھاگیں گے نہیں، اور آپ بہت زیادہ ان چیزوں کے بارے میں سٹریس نہیں لیں گے۔ دوسرا، اگر آپ کی فیملی کے اندر کوئی سائیکیٹرک پیشنٹ ہے کوئی، تو اس کی جو ہے نا فوری ڈائگنوسس یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے کہ آپ فوراً اس کو ڈائگنوز کریں۔ جان رکھیے کہ ذہنی صحت بھی جسمانی صحت کی طرح ہی اہمیت کی حامل ہے۔ اس حوالے سے کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ذہنی امراض میں مبتلا ہونے والوں کی تیزی سے بڑھتی ہوئی تعداد الارمنگ ہے، اور اس سے بھی خطرناک بات یہ ہے کہ مستقبل قریب میں بھی حالات میں بہتری کی کوئی صورت دکھائی نہیں دے رہی۔ وجہ بہت صاف ہے کہ جو ہمارے مسائل حل کرنے کے ذمہ دار ہیں ان کے پاس ہمارے لیے وقت ہی نہیں ہے۔ کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز۔ ذہنی صحت کے عالمی دن پر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں آگاہی واک اور تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ میڈیکل اسٹوڈنٹس، ماہرین نفسیات اور ڈاکٹرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ رپورٹ دیکھیے۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں عالمی یوم ذہنی صحت پر آگاہی واک اور تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ آگاہی واک میں طلبہ نے مینٹل ہیلتھ سے متعلق پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ واک اور تقریب کا مقصد معاشرے میں یہ پیغام پھیلانا ہے کہ دماغ کی صحت بھی بڑا اہم معاملہ ہے۔ تقریب میں ڈپارٹمنٹ آف سائیکالوجی کے اسٹوڈنٹس کی جانب سے جیولری اور پینٹنگ کے سٹالز لگائے گئے، جبکہ اسٹوڈنٹس کی جانب سے خاکے بھی پیش کیے گئے۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کے پروفیسر آف سائیکیٹری ڈاکٹر مودت رانا کا کہنا تھا، دماغی مرض میں مبتلا افراد پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں ترقی یافتہ ممالک کی طرز پر علاج کروا سکتے ہیں۔ ہم توجہ مبذول کر سکیں تمام ملک کی اور خاص طور پر پنجاب کے عوام کی، پنجاب کی حکومت کی، کہ اس ادارے کو
सही मानों में एक इंस्टीट्यूट बनाकर रिसर्च, ट्रेनिंग, एजुकेशन और सबसे बढ़कर ये कि जो हमारे जहनी मरीज़ हैं उनकी ज़िंदगी के और रहने के हालात तब्दील करके इसको एक मॉडल इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ बनाएं। साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के तलबा ने कहा कि स्टॉल्स पर लगाई गई ज्वेलरी और पेंटिंग्स मेंटल हेल्थ के मरीजों के साथ मिलकर बनाई हैं। ये सारी चीज़ें जो है हमारे यूनिट बी के PIMH के पेशेंट्स ने, मेल वार्ड के पेशेंट्स ने बनाई है। दे हैव शोन सो मच डेडिकेशन और इतनी मेहनत से उन्होंने सारी चीज़ें हैंडमेड बनाई हैं। यहाँ पे जो हमारे पास कैंडल्स हैं उन्होंने हैंड पोर किए हैं। ये सारा हैंड जो क्राफ्ट है इन्होंने खुद बनाया है। तकरीब में वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक, साबिक निगरान वजीर सेहत प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, माहिरीन नफ्सियात और तुलबा और तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। आगे बढ़े और बात करें कि तहरीक इंसाफ शदीद माली बहरान का शिकार है। एक जलसा करने का भी फंड मौजूद नहीं। कायम मुकाम सदर पंजाब हमाद अजहर ने अरकान असम्बली से फंड की डिमांड भी कर दी है। जराये के मुताबिक चंद MPs के अलावा ताहाल किसी ने फंड्स जमा नहीं करवाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े सपोर्टर्स ने भी हाथ खींच लिया है। पार्टी में ग्रुप बंदियों की वजह से सभी फंड्स देने से कतराने लगे हैं। पार्टी के किस ग्रुप को फंड्स दिए जाएं, सपोर्टर्स तजब्जुब का शिकार है। फंड्स की कमी की वजह से पार्टी सरगर्मियां मुतासिर हैं। मुमकिना आईनी पैकेज को सरकारी तौर पर शाया करवाने वाले के लिए दायर दरख्वास्त पर समात हाई कोर्ट ने दरख्वास्त के लिए काबिल समात होने से मुतल्लिक फैसला महफूज कर लिया। मुमकिना आईनी पैकेज को सरकारी तौर पर शाया करवाने का मामला चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने खावर मुमताज समेत दीगर की दरख्वास्त पर बतौर एतराज समात की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हुकूमत आईनी पैकेज का दिफा कर रही है मगर उसे अवामी मुशावरत के लिए शाया करने को तैयार नहीं। अदालत मज़कूरा ड्राफ्ट को वजारत कानून की वेबसाइट पर शाया करने की हिदायत जारी करे और इस पर अवामी फीडबैक के हवाले से अदालत में रिपोर्ट जमा करवाई जाए। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, बताया दरख्वास्त काबिल समात कैसे है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में अदालत को दायर इख्तियार से मुतालिक फैसला करने का इख्तियार है, लिहाजा अदालत रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज खत्म करने का हुक्म दे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि आईनी तरमीम के हवाले से अभी तक कोई मुसव्विदा मौजूद नहीं। तरमीम से मुतालिक सियासी जमातों के दरमियान अभी सिर्फ मुशावरत हो रही है। क्या फेडरल गवर्नमेंट सियासी जमातों के दरमियान होने वाली मुशावरत को पब्लिक करे? समझ से बाहर है कि आखिर दरख्वास्त गुजार क्या रिलीफ मांग रहे हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल के मुताबिक अभी तो ना ही काबीना ने मंजूरी दी और ना ही सरकारी सतह पर कोई चीज है, लिहाजा अदालत दरख्वास्त नाकाबिल समात करार देकर मुस्तरद करे। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने पर दरख्वास्त के काबिल समात होने से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया।